السلام علیکم فرینڈز، تو جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ہم لوگ نئے طوطے لائے تھے اور ہمارے کزنز اور ہمارے فرینڈز ان کو دیکھنے آیا ہے، تو عبداللہ نے مجھے ان کے لیے ایک ہاؤس گفٹ کیا، لیکن وہ میں عبداللہ کو شکریہ ادا کرتا ہوں، لیکن وہ عبداللہ نے جو گھر دیا مجھے وہ زیادہ ہیوی تھا اور اس کا ہول بھی بہت چھوٹا تھا، تو یہ اس کے اندر فٹ نہیں آیا۔ تو یہ لوگ ابھی چیری ڈال رہے ہیں، ایک ہی چیری، شاید یہ طوطے اس کو کھا لیں۔ میرے فرینڈ ریوارڈ کے پاس بھی پیرٹس ہیں، تو میں ان سے بھی ملوں گا۔ تو گرمی ہے اور ساتھ ہی ساتھ بچے پولوز بھی کھا رہے ہیں۔ عبداللہ کی باری ہے کیونکہ گرمی آ گئی ہے، تو اب ساتھ ساتھ گرمی کا بھی انجوائے کر رہے ہیں۔ عبداللہ سانگ سنا رہا ہے، تو فرینڈز یہاں پر ابو بکر کی پولو گر جاتی ہے تھوڑی سی، اور اس کا چہرہ دیکھنے والا ہوتا ہے۔ لڑکی والا پکڑنا آسان لیکن لڑکا مشکل ہے۔ ساری ہم میرے کھانے میں ٹکڑا آیا، میں نے ایسے رکھا اس کی سر پہ، کوئی نام بھی رکھا۔ تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ ڈر کوئی بھی نہیں لگتا، اترا لڑکے کو۔ مجھے کاٹے گا تو نہیں؟ اس کا ایسے پکڑتے ہیں نا پنکھ، ایسے اندر ہاتھ ڈالتے ہیں اور ایسے پکڑ لیتے ہیں۔ نکالو، کھولو، ایک دو تین گولیاں، تین طوطے دو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر دو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دے دو۔